बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारी तीसरी किस्त शुरू हो रही है, तो चले देखते हैं कि हमारी तीसरी किस्त के अंदर क्या स्टोरी है और क्या एंजॉय करने वाले हो आप लोग। यहाँ तक हमारा हो गया था, यहाँ से आगे अब हम शुरू करते हैं। आलम इधर देखी, वो रो रही थी। आलम ने हैरत से इसे देखा था। आंखें इन बुरी आंखों से टकराई तो जैसे वो होश में आया। इसकी आंखें रोने से सुर्ख हो रही थी। मत लड़े आलम प्लीज, चले मेरे साथ, मुझे कहीं नहीं जाना, हाथ छोड़ो मेरा। वो गुस्से से गुस्सा नहीं कर रहा था, मगर वो सामने पड़े शख्स को छोड़ना हरगिज नहीं चाहता था। प्लीज आलम, वो उर्दू में बात कर रही थी। कोई इसकी जुबान नहीं समझ पा रहा था, मगर एक हैरत थी सबके चेहरों पर। इसने आलम की एक नहीं सुनी। इसका हाथ थामे हजूम को चीरते वो अपने साथ लेकर आगे बढ़ती जा रही थी। आलम का हाथ मजबूती से थामे इसे बस यहाँ से निकलना था। वहाँ मौजूद हर शख्स की नजरें इस पर गई थी, मगर इसे परवाह थी तो सिर्फ एक शख्स की, और वह शख्स हैरत से अपने आगे चलती इस छोटी सी लड़की को देख रहा था, जिसके नाजुक हाथ में इसका हाथ कैद था। मगर गिरफ्त इतनी सख्त थी कि वो चाह के भी अपना हाथ इससे छुड़ा नहीं पाया। और इसका गुस्सा वो तो न जाने कब का खत्म हो चुका था। शायद तब जब इसने आंखों में देखा था, या तब जब वो रोकर इससे दरख्वास्त कर रही थी। वो बस इसके साथ आगे बढ़ता जा रहा था, इसके पीछे पीछे। वो गुस्सा थी, रो रही थी, मगर उसे जबरदस्ती इतने लोगों के बीच में से निकाल लाई थी। ना जाने क्यों, मगर वो मुस्कुराया था। वो खामोशी से चेयर पर बैठा था, जबकि सैम इसके चेहरे पर और हाथों पर लगे जख्म साफ करते। एक चोर नजर इस पर और फिर सामने गुस्से से आलम को घूरती माही पर डाल देता। आलम ने गुस्से जैसे संभलते में 2 दिन निकल जाते थे। माही के सामने 1 मिनट में जा किधर बैठ चुका था। जिस पर वो हैरान था वही खुश भी थी। तो क्यों मुस्कुरा रहे? चोर साहब का सैम को मुस्कुराता देख इसने तब कर इसे लताड़ा। वहीं इसके अंदाज पर माही के माथे पर बल पड़े। हाँ, एक काम करें ना, इसे भी मारें चैन से, चाहे हथौड़ा ला के दूं मैं तो ताई मुझे एक काम करती हूँ ना, गन लाती हूँ, मार दें एक ही बार में। बिना इसके लिहाज किए वैसे सुना रही थी। सैम के लिए अपनी मुस्कुराहट छुपाना मुश्किल हो रहा था। मुस्कुराता तो सामने बैठा जलाद इसकी जान ले लेता। माही, ठीक कहते हैं सब, विलन हो आप, मगर मैं बेवकूफ थी। मुझे लगता था सब हुलिया ऐसे है, मगर नहीं, असल वाले विलन हो। डेर करके रख दिया है इसे। और तुम क्या कछुए बने हुए हो? काम करो या जाओ यहाँ से। आलम के साथ वो सेम पर भड़की, जो बेचारा इसकी डांट पर फौरन से काम लग गया। इसके गुस्से से सुर्ख होती चेहरे को देख इसने बमुश्किल दांतों तले लब दबाती अपनी मुस्कुराहट छिपाई थी। आलम, जैन ने बुलाया है, फौरन ऑफिस में पहुंचो। इससे पहले को मजीद कुछ कहती, जैक की आवाज ने इसके लफ्जों का गला घूंटा था। शुक्र गुनाह नजरों से आलम को देखते और रुख मोड़गी। तो जब मैं आता हूँ। सैम अजय को जाने का इशारा करते हुए इसके पास आया था। नाराज क्यों हो रही हो तुम मुझसे? मैं तो आपसे नाराज नहीं हूँ, आप जाएं, डेन में आए हैं। बेरुखी से कहते अपने बैग उठाती। वहां रुकी नहीं थी। गहरा सांस भरते इसने अपने बालों में उंगलियां चलाते और डेन के ऑफिस की तरफ बढ़ा था। तुम पागल होगी हमारी, क्या जरूरत है तुम्हें इनकी लड़ाई के बीच में आने की? अगर तुम्हें कोई नुकसान हो जाता क्या जवाब देते मैं सबको? वो सर झुकाए बैठी थी, जबकि मीरे मुसलसल से डांट रही थी। क्लास के बाद वैसे लेने आई थी, मगर यहाँ लगी तमाशा लगा हुआ था। वो मेरे दोस्त है मीरा। शट अप, खुद से झूठ बोलना बंद करो। कोई भी अपने दोस्त के लिए इस तरह खुद को खतरे में नहीं डालता। एक आधा मौका पड़ता ना, तुम्हारे दिल में तारे नजर आ जाते हैं। मीरे ने कहा, गुस्सा से बुरा हाथ है। इसने बेबसी से मेरे को देखा। एक तो वो पहले ही आलम की वजह से परेशान थी, अब मीरे उसे बना रही थी। मेरे लेग्स, तुम इसे बाद में डांट लेना, क्योंकि अभी इसे डैन बुला रहे हैं। तानी की बात पर इसने झटके से सर उठाया। क्यों? माही को क्यों बुला रहे हैं? इसने क्या किया है? पता नहीं, ये तो वहां जाएगी तो पता चलेगा। माही तुम जाओ। आंखों से इससे बरसकून रहने का इशारा करते तानी ने इसे वहां से जाने को कहा, जिस पर सर हिलाते खामोशी से उठती डैन के ऑफिस की तरफ बढ़ी थी। मीन, तुम इतना गुस्सा मत करो, इसकी गलती नहीं है यार। तानी ने मीरव को रिलैक्स करना चाहा, जिसका दिमाग अजीब सी उलझन में फंस के रह गया था। वो दोनों सच गाय दिन के बिल्कुल सामने करते, जख्म के जी के जख्मों से चूर वजूद लिए, तकलीफ दे तासर लिए बार बार नजर उठाते सामने खड़े जलाद को दिख रहा, जिसने मिनटों में इसका सारा बरम अकड़ मिट्टी में मिला दी थी। जो कुछ दूसरी तरफ बहुत मुतमईन अंदाज में खड़ा था, जिसे अपने किए पर फख्र हो। शर्म आनी चाहिए तुम दोनों को। ये यूनिवर्सिटी कोई रेसलिंग विनिंग में है जहाँ तुम दोनों को लड़ने पर ट्रॉफी दी जाएगी? देन गुस्से से लाल चेहरे लिए इन दोनों को सुना रहा था। सारी गलती इसकी थी सर, वो डेट बना सारा इल्जाम ही जी के सब थोप गया था। मैं देख रहा हूँ मिस्टर आलम, अभी वो मजीद कुछ कहते जब दरवाजा नाक हुआ। आने वाले को इजाजत देते इन्होंने पानी की गिलास लबन से लगाया। सर, आपने बुलाया? मध्यम सी आवाज कानों से लगाई, जिसे पलट के इसने अंदर आने वाली को देखा। माही को देखकर लब बीजे इसने खुनख्वार नजरों से जी को देखा, जो सपाट निगाहें झुका गया। मिस माही नूर, आपकी वजह से झगड़ा हुआ, क्या आप इन्हें जानती हैं? डेन के जी की तरफ इशारा किए देखा और फिर आलम को। नो सर, आई डोंट नो हिम।
नजरें हमार आलम के चेहरे पर मस्कुर थी। बट आलम के मुताबिक इस शख्स ने आपको गोवाली सा में इंसान को नहीं जानती। मगर इनकी बात काटते इसने डेन को देखा। जी की टीम के लोग मुझे हरसान कर रहे थे, मुझे फॉलो कर रहे थे, मुझे टॉर्च कर रहे थे। ही टीम मेंबर अबाउट मी बिकॉज आलम प्रोटेक्ट मी। जी के आलम के सामने मुझे गाली दे रहा था और वो लम्हा करो कि कोई भी इज्जतदार आदमी ऐसी गंदी बात सुनकर चुप नहीं रह सकता। दन ने बहुत तहमत से इसकी बात सुनी थी। इससे पहले वो दूसरे स्टूडेंट से भी मालूम कर चुके थे। ओके यू मेट गो नाउ। इसकी इजाज़त मिलते ही फौरन वहाँ से निकली थी और इसके जाने के बाद वो इन दोनों की तरफ मुतवज्जो हुए। जे कल तुम्हारे पेरेंट्स यहाँ चाहिए और मिस्टर आलम नेक्स्ट टाइम नो मिस्टेक। इनके लफ्ज़ों के पीछे छुपी वार्निंग वो अच्छे से समझ गया था। जब ये सर हिलाते हुए इनसे इजाज़त लेता फौरन से बाहर आ गए। इसे माहिर से बात करनी थी। तेज से चलते हुए बस यहाँ से निकल जाना चाहती जब पीछे से अपने नाम की पुकार पर इसके कदम की रफ्तार तेज हुई थी। माही लिसन, माही स्टॉप इट। वो तकरीबन भागते इसे पुकार रहा था जो इसे किसी कीमत इससे बात नहीं करने वाली थी। आई सेड स्टॉप माही। एकदम से इसका बादल थामे इससे वहीं रुक गया। दोनों की सांसें बुरी तरह फूल रहा था। सुनती कि नहीं हो तुम, मुझे नहीं सुनना आपको। हाथ छोड़े मेरा। गुस्से से कहते वो अपना हाथ इसकी गिरफ्त से निकालने की कोशिश में हलकान हो रही थी। नहीं छोड़ूंगा, मेरी बात सुने। मुझे नहीं सुनना, ना मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। वो हाँ मुझे पता है वो मुझे गाली दे रहा था। इसका मतलब आप अपनी जान मुश्किल में डाल लेंगे। अगर मार देते वो आपको फिर क्या कर देते करते, या वो मर जाता तो मर जाता। किसी को यह हक नहीं दूंगा कि तुम्हारे बारे में ऐसी बकवास करे। आई समझ। इसकी आंखें में डाल के कहते हुए साबित कर गया। ठीक है फिर आपको जो करना है करें। मुझे आई से हमारी दोस्ती खत्म। माही इसने बेयकीनी से इसका नाम पुकारा। अगर मेरी दोस्ती को आप तकलीफ देगी तो मुझे नहीं करनी आपसे दोस्ती। अगर इससे आपको नुकसान पहुंचा तो आंसुओं गोला गले में फंस गया था। मुझसे दूर रहेगा। ओके फाइन। आज ये विश इसके चेहरे पर नजर मस्कुर की संजीदगी से कहते वो रुका नहीं था। माही ने एक नजर इसे खुद से दूर जाते देखा। तो क्या बस यहीं तक था इनका ताल्लुक? मौसम के तेवर बदलने लगे। इसी हफ्ते के आखिर में बर्फबारी होने के इम्कान थे। क्रिसमस की तैयारियां जोरों शोरों से जारी थी। यूनिवर्सिटी का ऑफ होने वाला था मगर पिछले 2 दिन से वो घर में बंद थी। खिड़की के पास बैठी वो वजह दिल से बाहर का मंजर देख रही थी। मगर दिल का मौसम खराब था तो कैसे बाहर का मौसम भी इससे अच्छा लगता। माही येलो कॉफी टेबल पर कॉफी का मग रखते मेरे भी इसके पास बैठे इस पर चेहरे देखने गई जैसे मुरझाता था जैसे कोई फूल। जब इतना उदास हो तो बात कर लो जाके इससे। मैं उदास नहीं हूँ। मेरी भी बात होने से सीधे को बैठे हुए रख कर बोली। वीर ने तासब से देखा। ये बात इसे जाकर बोलो तो जो तुम्हें जानता ना हो। जो भी हो मगर मैं उदास नहीं हूँ। खबर यूनिवर्सिटी क्यों नहीं जा रही? एक दोस्ती तो खत्म हुई है जहाँ लोग शादी के नाम से खत्म करके मुंह बंद कर जाते हैं और तुम मैं इन लोगों की तरह नहीं हो। हाँ क्योंकि आप मेरे रिश्तों के मामले में बेक जुनूनी शिद्दत पसंद हैं। आपकी माहौल जितनी शदीद होती है इससे ज़्यादा अपनी नाराज़गी शदीद होती है। सब पता है मुझे। इसे बोलने को मुंह खोलता देख मीरम ने खुद ही इसके हमेशा के कहने वाले जुमले दोहराए जिसमें मुंह बनाते इसने खींच कर कुशीने से मारा था। तुम इसे मिस कर रही हो ना माही? मीरम के एकदम संजीदा होने पर इसने एक नज़र से देखा और फिर घर अपनी जैकेट पहनने लगी। मैं किसी को मिस नहीं कर रही, बस ऐसे ही घर में बैठी हूँ। मैं यहाँ जिंदगी जीने आई थी और अभी मैं यूनिवर्सिटी जा रही हूँ। बाय। एक ही गिलास पर जोर देके कहती अपने बैग उठाए कमरे से निकल गई। इसके जाते ही मुस्कुराते मेरे अपना बैग उठाए इसके पीछे भागी। फाइनली वो उसे नॉर्मल कर पाई थी। अरे माही कहाँ जा रही है बेटा? यूं नहीं मुख्तसर जवाब देते और शूज़ पहनते बाहर निकल गई। जबकि इसके पीछे मीरब तेजी से नीचे आई थी। ये तुम दोनों हवा के घोड़े पर क्यों सवार हो? आज तो ऑफ करने वाले थे ना तुम दोनों लोग। यस बट आज क्लास में अटेंड नहीं की तो मसला हो जाएगा। माही को भी नोट्स लेने हैं क्योंकि फिर छुट्टियां हो जाएंगी। इसके बाद पढ़ाई टफ। इन्हें तसल्ली जवाब देते हुए घर से बाहर निकल आई मगर माही कहीं नहीं थी। वो जा चुकी थी। गहरा सांस भरते हुए मोबाइल निकाल कर वो तानिया को इसके आने की इतला देने लगी। माही तो जा चुकी थी इसलिए स्लो स्पीड से वो बस स्टॉप की तरफ रवाना हुई थी। काश तुम्हें अपनी मोहब्बत का एहसास हो जाए माही। मुझे इस दिन का बेसब्री से इंतजार है जब तुम फाइनली अपनी मोहब्बत का एहसास होगा। टीम ऑफिस रूम में वो टेबल पर सर टिकाए गहरी सोच में गुम था। आकब, सैम और जैक ने एक पहले इसे फिर एक दूसरे को देखा। तुम दोनों जा, मैं लाता हूँ इसे मीटिंग में। कुछ दिन बाद इनकी यूनियन मीटिंग थी और आलम साहब का कोई मौद नजर नहीं आ रहा था वहाँ जाने का। क्यों? रोमियो बहना बैठा है यार, मीटिंग स्टार्ट होने वाली है तो अटेंड कर ले। मेरा मूड नहीं। बेजारी से कहते वापस चेहरा हाथों में छुपा गया। आलम मसला क्या है? क्यों इस तरह कर रहा है? एक ना एक दिन ये होना था।
शायद अब कहीं तुझे इससे मोहब्बत तो नहीं होगी आलम। देख मेरे भाई, तू इसके करीब गया क्योंकि तुझे बदला जस्ट ये थे वाकई वो दौड़ा था। तेज चीखने से सच बदल नहीं जाएगा। हालत देख, जब वो नाराज हुई है ना तो किसी काम में मदद कर रहा है ना कोई दूसरा काम कर रहा है। रूमी की तरह एक जगह है बैठे सिगरेट फूंक रहा है। हाँ फूंक रहा हूँ क्योंकि मेरा मकसद पूरा नहीं हुआ। मेरा मकसद यशम यूसुफजई को बर्बाद करने हैं। जैसे इसने मेरा घर तबाह किया, मुझसे मेरा सब कुछ छीन लिया और अपने दुश्मन की बेटी के जरिए मैं इसे बर्बाद करना चाहता हूँ। आया तुझे समझ? मुझे इससे मोहब्बत नहीं, मैं बस इससे बदला लेना चाहता हूँ। सामने खड़े आंखों से ज्यादा खुद को यकीन दिला रहा था। अगर ऐसे है तो क्यों ना इसे समता से बचाया, क्यों उसके लिए अपनी जान मुश्किल में डाली, जी के लिए लड़ा। अक्कब को इसके इंसान पर गुस्सा आ रहा था। तुझे जो सोचने हैं सोच, क्योंकि तेरे कुछ भी फजूल सोचने से सच नहीं बदल जाएगी। आई समझ? अपने से पीछे धकेलता वो वहां से बाहर आ गया। घुटन से इसे अपना सांस लेना दुश्वार हो रहा था। मोहब्बत माई फुट चेहरे पर हाथ फेरते वो एक बार फिर सिगरेट सुलगा गया। दिल पर अजीब सा बोझ आ गया था। खुद को रिलैक्स करते हुए वॉक करने निकला है। वॉक करते करते इसके कदम यूं ही बेइरादा एक तरफ बढ़े थे। होश तो तब आया जब खुद को इसके ब्लॉक के सामने खड़ा पाया। वो बुरी तरह चमका था। मैं यहाँ क्यों आया हूँ? दिमाग चल गया है मेरा। खुद को सर्दिश करते हुए मुड़ा था। इसकी नज़र बेख्तियार सामने उठी और फिर उठना भूल गई। हाँ वो वही थी। माँ ही वैसे पूरे 2.5 दिन बाद दिख रहा था। दिल का सारा बोझ लम्हे में हवा हुआ था। पिंक फ्रॉक पर पिंक ओवर कोट पहने, बैग कंधे पर लटकाए और सर झुकाए इसकी तरफ आ रही थी। नजरों की तपश महसूस की इसने। उलझते सर उठाया था। निगाहों को तसादों दोनों ही अपनी जगह साफ हुए थे। 2 दिन एक वक्त पर एक ही लिए धड़के थे। जिस वक्त जैसे इन दोनों के लिए ठहर गया। ऐसा लग रहा था ना जाने कितने दिनों बाद वो यूं एक दूसरे को देख रहे थे। तेरी दीद की तलब ऐसी है, जितना देखूं इतना कम लगता है। बहुत मुश्किल से अपनी निगाहों को हिस्से हटाते इसने एकदम ही कदम पीछे लिए थे। बिना इसकी जानब देखे वो इससे पास से गुजरता चला गया, जैसे जानता तक न हो, जानता न हो। इसकी बेरुखी पर एक आंसू पलकों के बाढ़ फलांग कर गाल पर बहता चला गया। माही क्या हुआ? आइस क्यों रेड हो रही है? तानिया ने बगौर इसकी सुर्ख आंखें और चेहरा देखा। कुछ नहीं, बाहर सर्दी बहुत हो रही है ना तो इस वजह से। तुम नोट्स दे दो। नोट्स तो मैं दे दूंगी, मगर सबसे पहले मेरी बात सुनो। मेरी बर्थडे कल मैंने अपने सारे दोस्तों को इनवाइट किए हैं। मीरब को भी किया है और तुम्हें लाजमी आना है। तानिया में माही कोई बहाने नहीं सुनूंगी मैं। यहाँ कुछ वक्त की बात है और हमारा कोर्स खत्म हो जाएगा। हम सब अपनी अपनी जिंदगी में मगन हो जाएंगे। ये मेरी पहली पहले बर्थडे है तुम्हारे साथ, तो तुम्हें लाजमी आना है। मेरे भी तो आएगी ना। तानिया का इसरार बढ़ता जा रहा था, इसे मान नहीं बनी। अच्छा ठीक है, मैं आ जाऊंगी। सब नोट्स तो दे दो, मुझे घर भी जाना है। इसे बस यहाँ से जाना था। दिल हम हक कर इसकी समगर की एक झलक देखने के लिए तड़प रहा था, मगर दिल पर पैर बिठाए वो सहज जलजलाहट का शिकार हो रही थी। ओह यार रुको, मैं लाती हूँ। शायद लाइब्रेरी में देख कर आ गई हूँ। तुम रहने दो, जाओगी फिर आओगी, टाइम लगेगा, मैं खुद ले आती हूँ। तानिया को मना करती हुई लाइब्रेरी की तरफ आ गई। इसका बढ़ता हर कदम इस दिन की याद ला रहा था। ओके फाइन, तो बस यहीं तक था। सब में पागल थी जो वक्ती दोस्ती को मोहब्बत समझने लगी। नेवर लोमी इन रास्तों से गुजरते हुए एक बार फिर उदास हो गई थी। लाइब्रेरी से अपने नोट्स लेते हुए फौरन से वहां से निकली जब एकदम इसके कदम रुके वापस पलटे थे। ऊपर और अपनी मंजिल पर थी जहां से नीचे का मंजर साफ था। सामने एक शख्स बैठा जिसके हाथ पर चोट थी। शायद वो अपना जख्म साफ कर रहा था। ग्रे हड्डी, गले में सिल्वर चेन। वो आलम था। इसका दिल धक से रह गया। वह जख्मी था। बेचैनी से इसने थोड़ा आगे होकर इसे देखना चाहा। नहीं माही, तो अपना दिल मजबूत कर। जब इन्हें तेरे होने या ना होने का वक्त नहीं पड़ता, तुझे तो भी नहीं पढ़ना चाहिए। वो खुद को सरकश कर रही थी, मगर नजरें हमवार इसी शख्स पे थी। वो न चाहते कितनी देर यूं ही से देखती रही। दिल था कि हटने से इनकारी था, मगर अपने दिल को समझाते वहां से हटती और यूं से बाहर आ गई। वो बहुत मसरूफ था। अपने जख्मों पर मरहम लगा रहा था, मगर खुद पर पड़ती आकब की नजरें और अच्छे से महसूस कर रहा था। तूने कहा था ना तुझे इससे नफरत है, तो इससे बदला लेना चाहते हैं। तो आकिब की बात का मतलब समझ नहीं आया। कल जब वो अपने रूम की खिड़की के पास बैठी थी तो क्यों वहां मौजूद था? अभी बातवार चूका जरूर था, मगर अपने तासर बिल्कुल नॉर्मल रखे। लगता है नशा करने लगा है तू। पट्टी बांधते अब वो हाथ साफ कर रहा था। मिस्टर आलम, दान खिंचताते इसने आलम का नाम पुकारा, जिस पर इसने बाजारी से आकब को देखा। क्या हुआ है? अपना हाल देख। बार बार इसके घर के बाहर जाना, इसको देखना, इस पर नजर रखना तो दूसरों के वो बेवकूफ बना सकते हैं, मुझे नहीं। मान ले तुझे इससे मोहब्बत हो गई है। चल मान लिया होगी मुझे इससे मोहब्बत। अब आगे? वो बहुत संजीदगी से सवाल कर रहा था। आगे क्या? अकब को समझ नहीं आया वह क्या पूछना चाहते हैं। आगे क्या करूं मैं? नफरत या मोहब्बत?
یہ تو اپنے دل سے پوچھ کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ اپنا کورس کمپلیٹ کر کے چلی جائے گی وہ واپس اس جگہ جہاں سے وہ آئی ہے۔ اس کے گھر والے کسی اور سے اس کی شادی کر دیں گے۔ وہاں نہ تیرا بدلہ کام آئے گا نہ نفرت۔ ایک لفظ پر زور دیتے اسے بری طرح چمکانے پر مجبور کر گیا۔ کیا مطلب؟ وہ واپس جائے گی؟ یہ اس کا گھر نہیں ہے، اسے ایک نہ ایک دن واپس جانا ہے۔ عاقب کو اس کی دماغی حالت پر شبہ ہوا تھا۔ اتنی بڑی بات وہ کیسے مس کر گیا؟ اب کیا سوچنے لگ گیا ہے؟ اسے گہری سوچ میں ڈوبا دیکھ عاقب نے اس کا گردہ ہلایا۔ کیا سوچ رہا ہے؟ ہم کچھ نہیں۔ نفی میں سراتے ہوئے جگہ سے اٹھا تھا۔ اب اس کا رخ باہر کی جانب تھا۔ یار ماہی آپ بھی جاؤ، ہم لیٹ ہو رہے ہیں۔ میرے کب سے تیار اور اس کا ویٹ کر رہی تھی۔ آج وہ دونوں تانے کی تھیم برتھ ڈے پارٹی میں جا رہی تھی۔ میرم نے پرپل فراک پر پرنسس لک میں تیار اب ماہی کا ویٹ کر رہی تھی۔ یار مما جلدی کرے نا۔ وہ سبھی سے گلی دیکھتے بار بار انہیں پکار رہی تھی۔ جب تھوڑی دیر بعد وہ دونوں اتر کر نیچے آئی تھی، اسے دیکھ میرم کا منہ کھلا تھا۔ نظریں مت لگاؤ میری بچی کو۔ اس کا منہ بند کرتے عائشہ ہنسی تو ان کے ساتھ ہنس دی۔ ٹائم پر آ جانا تم دونوں۔ عائشہ کو الوداع کہتے تانی کی بیجی ہوئی گاڑی میں سفار ہوئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد اس کی گھر کے باہر تھی جہاں پارٹی رکھی گئی تھی۔ میں بہت نروس ہو رہی ہوں یار، میں نے تو ایسی پارٹی کبھی اٹینڈ نہیں کی۔ میں نے چھپ کر کی ہے مگر آج پہلی بار تمہاری وجہ سے مجھے پرمیشن ملی ہے۔ چلو جلدی سے، اس سے پہلے کہ پارٹی ختم ہو جائے۔ ماہی کا ہاتھ تھامے وہ گاڑی سے اتر کر اندر کی طرف بڑھی تھی۔ تانی کے گھر کو لان تھیم کے حساب سے ڈیکوریٹ کیا گیا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے کوئی محل کا حصہ ہو۔ لائٹنگ اور مصنوعی ابشار نے اس کی خوبصورتی میں اضافہ کیا تھا۔ سوئمنگ پول کی طرف خوبصورت لائٹنگ کی گئی تھی۔ ایسا لگتا تھا سب پرانے دور کے بادشاہوں کے فرنانے میں آگے ہیں۔ ہر کوئی تھیم کے حساب سے تیار ہوا تھا۔ عالم بھی وائٹ ہائی نیک پر کرسٹل گرے اوور کوٹ پہنتے، بال ہمیشہ کی طرح کونے میں کیپ سے پیچھے ہوئے۔ اسے دیکھ میں کسی پرانے زمانے جیسے شہزادے کا گمان ہوتا تھا۔ ایک کونے میں بیٹھا ہوا موبائل میں مصروف تھا۔ میسج سینڈ کرتے اس نے سر اٹھا کر دیکھا اور واپس سر جھکانا بھول گیا۔ وائٹ لانگ فراک پر کوٹ پہنے، بالوں کو فرینچ اسٹائل میں باندھے، پیچھے سے کٹ کیے اس کے سامنے تھی۔ کسی شہزادی کی طرح وہ مہوتسو بس سے دیکھنے لگا۔ سارے منزل دھندلانے گئے سوائے ایک منظر کے۔ دل کی دنیا نے لمحوں میں بادشاہ پلٹا تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے آمنے سامنے تھے۔ ان کے درمیان بہتا فاؤنٹین۔ نظروں کی تصادم پر ان دونوں نے بے اختیار ایک دوسرے سے نظر چڑھائی تھی۔ انکار کے باوجود ان کا دل چیخ چیخ کر محبت کا اظہار کر رہا تھا۔ دل کی پکار پر کان دھرتے وہ دونوں ہی رخ پھیر گئے۔ ستاروں بھری رات میں چاروں طرف خوشیاں بکھری ہوئی تھی۔ تانی کی برتھ ڈے پارٹی اپنے عروج پہ تھی۔ وہ کبھی ایسی محفلوں کا حصہ نہیں رہی تھی جبھی اس کے لیے یہ سب کچھ نیا تھا۔ میرم گھر چلتے ہیں نا، میں بور ہو رہی ہوں۔ تم پاگل ہو گئی ہو ماہی، آدھی ریونی یہاں آئی ہو تم بور ہو رہی ہو۔ اس کے ممنانے پر میرم نے سلطانا، مجھے کیا پتا تھا تانی اور اس کی بہن بھائی اتنے لوگوں کو بلا لیں گے۔ تمہاری بات کا مطلب اچھے سے سمجھ رہی ہوں۔ عالم کی وجہ سے اگر تم یہاں سے جانا چاہتی ہو سمجھ لو تمہیں اس سے محبت ہے۔ میرم کیا مسئلہ ہے یار، ہر بار محبت کہاں سے آ جاتی ہے یار؟ محبت آ جاتی نہیں، وہ ہے جسے تم مان نہیں رہی۔ مان لو اور خوشی کو اپنے قریب آنے سے مت روکو بیوقوف لڑکی۔ مجھے واپس گھر جانا ہے۔ ماما بابا نے مجھے اس لیے یہاں نہیں بھیجا۔ وہ چیخی تھی۔ میرم کو اب اس کا گریز اور پریشانی سمجھ آئی تھی۔ اگر تم خالہ اور انکل کرے کے پریشان ہو تو پلیز یار، ان دونوں کو بھی لو میرج ہے، بلکہ ہم سے زیادہ تو تم ان کے بارے میں جانتی ہو۔ دوسرا میں نا ابان اور مما سے بات کروں گی، وہ ضرور تمہاری فیور کریں گے۔ تم مجھے غلط بات مت سکھاؤ، میں جا رہی ہوں، آنا ہو تو آ جانا۔ اس موڈ بری طرح سے خراب تھا۔ میرم کی کوئی بھی بات سنے بغیر وہ تیز تیز قدم لیتے باہر کی جانب بڑھی تھی جب بہت اچانک اس کا پیر زمین پر پڑے تاروں میں الجھا تھا۔ پیروں کو تاروں سے آزاد کرانے کی کوشش میں پیچھے ہوئی تھی مگر پیچھے سے آتے ویٹر سے ٹکرائی اور سیدھا سوئمنگ پول میں جا گری تھی۔ میرم او گاڈ! اس پانی میں گرتا دیکھ سبھی اس کے گرد جمع ہوئے تھے مگر ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو اس کی مدد کرے۔ مارے شرمندگی کہ اس کا برا حال تھا۔ او گاڈ ماہی، تم جیسے گر گئی۔ وہ سب اس کی کلاس فیلو تھے اور در پردہ اس کا مذاق اڑا رہے تھے۔ تبھی کوئی ان لوگوں کو ہٹاتا آ گیا اور اس ماہی کا ہاتھ پکڑے اسے پول سے باہر کھینچا تھا۔ اندر رہ کے بیمار پڑنے سے اچھا ہے لوگوں کا سامنا کیا جائے۔ اس سے بڑی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ اپنا کوٹ اتارتا ہوا اپنا کوٹ پہنا رہا تھا۔ ماہی کیا ہوئے ہے، تم ٹھیک ہو؟ میرے بھاگتے اس کے پاس آئے مگر اس کے پاس کھڑے عالم کو دیکھ اس کے قدم تھمے۔ پیچھے آؤ میرے۔ سب پہلے ایک نظر ڈالتے میرم کو کہتا ماہی کا ہاتھ تھامتے آگے بڑھا تھا۔ ہوش میں آتے ہی میرم فوراً اس کے پیچھے بھاگی۔ وہ بہت تیز چل رہا تھا۔ ماہی ایک نظر اس کے ہاتھ میں دبے اپنے ہاتھ کو دیکھا۔ وہ مسلسل اس لیے آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ سردی سے اس کا برا حال تھا۔ اسٹریٹ کارنر پر آ کر وہ رکا تھا۔ سامنے اس کی اسپورٹ کار کھڑی تھی۔ بیٹھو گاڑی میں، بے تاثر لہجہ ماہی نے اسے پھر اپنے گیلے کپڑوں کو اور ہاف ہائی ہیل کو دیکھا تھا۔
اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھتے گہرا سانس بھرتے عالم جھکا اور اس کے پیروں کے پاس گھٹنے کے بل بیٹھا۔ یہ آپ کیا؟ اتارو اسے، ترش لہجے میں کہتا خود ہی اس کی ہیل اتار گیا۔ عالم میں میرے شوز پہنو۔ اپنے شوز اتار کر اسے دیتے ہوئے گاڑی کی طرف مڑا تھا۔ وہ نہ جانے کیا کر رہا تھا، مگر ماہی کو اس کی بے رخی پر شدت سے رونا آیا اور پرواہ بھی کر رہا تھا تو اتنی بے رخی جتا کر بیمار ہونے کا ارادہ ہے کیا؟ جلدی پہنو اور گاڑی میں بیٹھو، ہیٹر آن کر دیا ہے میں نے۔ اسے اسٹل آنکھوں میں آنسو لیے کھڑا دیکھ گہرا سانس بھرتے عالم نے گہرا سانس لیا اور اس کے قدموں میں بیٹھتے اسے شوز پہنانے لگا۔ سر جھکائے اس کے جھکے سر کو دیکھ رہی تھی۔ چلو بیٹھو گاڑی میں، اس کا ہاتھ تھام کر کہتے اس نے گاڑی کا دروازہ اس کے لیے کھولا تھا۔ وہ خاموشی سے گاڑی میں بیٹھ گئی۔ تبھی سامنے سے میرب تقریباً بھاگتی ان طرف آئی تھی۔ عالم نے اشارے پر وہ فوراً پیچھے بیٹھی۔ اس کی بیٹھتی عالم نے گاڑی اسٹارٹ کی۔ یہ چاکلیٹ کھاؤ۔ ڈیش بورڈ سے چاکلیٹ نکال کر اسے دیتے اس نے ماہی کا ہاتھ تھاما، ہیٹر کے قریب کیا۔ گرمائش دو خود کو ورنہ بیمار ہو جائے گی، وہ اس کی فکر کر رہا تھا۔ آنسو پلکوں کی بات توڑ کر باہر آنے کو مچلنے لگے تھے۔ یہ کیسا ادرک تھا جو اس سے اس لمحے ہوا تھا؟ بے بسی سے ڈرائیونگ کرتے ستمگر کو دیکھتے وہ رخ پھیر کی۔ گاڑی ان کے گھر کے تھوڑا دور رکی تھی۔ گھر جا کے اسے ہاٹ چاکلیٹ دینا اور میڈیسن دے دینا تاکہ بخار نہ ہو، اور اس سے نہیں میرب سے مخاطب تھا۔ وہ اس سے کیوں ناراض ہو گیا تھا؟ وہ بے چین ہوئی تھی۔ یہ کوٹ مجھے لیٹ ہو رہا ہے بھائی، بنا اس کی بات سنے میرب سے کہتے وہ واپس گاڑی میں بیٹھا تھا۔ آپ کے شوز، اس سے پہلے وہ بات پوری کرتی وہ بنا سنے وہاں سے گاڑی بھگاتا چلا گیا۔ چلو ماہی، اس سے پہلے بیمار ہو جاؤ۔ میرب اس کا ہاتھ تھامے گھر کی جانب بڑھی تھی۔ ماہی نے ایک نظر مڑ کر اس جگہ کو دیکھا جہاں کچھ دیر پہلے وہ کھڑا تھا۔ رات ایک دم سے پھیکی پھیکی لگی تھی۔ اپنے ساتھ وہ اس چاندنی رات کے ساری رونقیں ملے گیا تھا۔ شکر ہے مما سو رہی ہے، ورنہ وہ تمہیں ایسے دیکھتی تو سوال کرتی۔ میڈیسن اس کے ہاتھ میں رکھتی میرب نے پانی کا گلاس اس کی طرف بڑھایا تھا۔ وہ اس وقت آرام دہ کپڑے گرم لباس میں بلیکٹ اوڑھے بیٹھی تھی۔ کیا ہو گیا ہے؟ چپ کیوں بیٹھی ہو؟ کچھ بولو بھی۔ مجھے لگتا ہے تم کہتی ہو میرو، گلاس اسے تماتی پر سوچ انداز میں سے کہہ رہی تھی۔ ظاہر ہے مما تو مجھے عالم سے محبت ہو گئی ہے۔ اس نے میرب کی بات نہیں سنی تھی، مگر میرب نے اس کی بات سنی تھی اور پھر وہ کچھ بول نہیں سکی۔ اس کی نظریں ماہی کے چہرے پہ تھی۔ میں انکاری تھی کیونکہ مجھے لگتا تھا کبھی اپنے لیے ٹھیک فیصلہ نہیں لے سکتی، مگر میرب میں نے دیکھا آج وہ میرے لیے بالکل ایسی ہی پرفیکٹ ہے جیسے بابا اور ابان لالا۔ ناراضگی باوجود انہوں نے میری مدد کی، انہیں احساس تھا میرا۔ میرب میں مزید اپنی فیلنگ سے منہ نہیں موڑ سکتی۔ ہاں، میں ان سے محبت کرنے لگی۔ پتہ نہیں کب پہلے میں نے نہیں سمجھی تھی کہ آخر کیوں میرا دل ایک شخص کو دیکھ کر دھڑکنے لگتا ہے۔ آج سمجھ آ گیا۔ میرب کا ہاتھ تھامے اپنے دل کھول کے اس کے سامنے رکھ چکی تھی۔ میں نے انہیں ناراض کر دیا، انہوں نے میری وجہ سے زیکے سے لڑائی کی، زخمی ہوئے میں نے انہیں ہرٹ کر دیا۔ میرب میں کیا کروں؟ میرب میں کیسے انہیں مناؤں؟ وہ ایک دم سے بینکنگ ہوئی تھی۔ ریلیکس ماہی، ریلیکس، کیا ہوگی؟ کیوں پریشان ہو رہی ہے؟ میرب میں نے کیا کر دیا؟ کچھ غلط نہیں کیا تم نے، تمہاری جگہ کوئی بھی لڑکی ہوتی۔ خود کو مت تھکاؤ۔ سچ جواب میرب نے گہرا سانس بھر کے اسے دیکھا، جو ایک وقت ضدی بھی اور جذباتی بھی۔ ہم مت کرو، میڈیسن لی ہے، اب تم سو جاؤ، کل تک طبیعت ٹھیک رہے ذرا ماما کو دیکھ لوں۔ ماہی کو آرام کر کے ایک وسیع دینی چاہیے۔ عائشہ کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی، یعنی وہ سو نہیں رہی تھی۔ وہ کبھی ایسے کمرے میں بند نہیں ہوتی تھی۔ میرب کو پریشانی نے گھیرا۔ جب بھی وہ ناک کرتی کمرے میں داخل ہوئی تو عائشہ کو سامنے بیڈ پہ بیٹھا پایا۔ ماما آپ جاگ رہی ہیں؟ میرب کی آواز پر بے اختیار چونکی۔ تم لوگ آ گئے، ماہی کہاں ہے؟ ہم تو کب کے آگے، ہمیں لگا آپ سو گئی ہیں، اس لیے ماہی کو بھی سلا کر آ رہی ہوں۔ ابھی نہیں، بس نیند نہیں آ رہی۔ بابا سے بات ہوئی، کب آ رہے ہیں؟ اس کے سوال پر عائشہ کے چہرے پر اداسی نے ڈیرے جما لیے۔ ماما کیا ہوا؟ کوئی پرابلم ہے؟ تمہارے بابا اس بار نہیں آ رہے گھر؟ کیوں ماما، بابا کیوں نہیں آ رہے؟ اتنے دن تو ہو گئے انہیں گئے ہوئے۔ بیٹا وہ ایک اہم پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں، اور دوسرا ان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں۔ ڈاکٹر نے ٹریول کرنے سے منع کر دیا۔ وہ آنا چاہ رہے تھے مگر ایسا ان کا درد بڑھ جاتا، اس لیے میں نے منع کر دیا۔ تقی بھی چھٹیوں پر دوستوں کے ساتھ جا رہا ہے۔ ماما آپ کیوں اتنا سیڈ ہو رہی ہیں؟ اگر بابا نہیں آئے تو آپ بابا کے پاس چلی جائیں۔ میرب نے آسان سا حل پیش کیا۔ میں کیسے جا سکتی ہوں؟ تم اور ماہی یہاں اکیلی کیسے رہو گی؟ ابیا نے میری ذمہ داری پر ماہی کو یہاں بھیجا ہے۔ اوفو ماما، ہم دونوں کوئی بچے نہیں ہیں، ویسے بھی ہماری چھٹیاں ہیں، ہم گھر میں رہیں گے۔ اگر چھٹیاں ہیں تو تم دونوں میرے ساتھ چلو۔ عائشہ نے فوراً پلان بنایا، جس پر میرب نے بغور اپنی ماں کو دیکھا۔ ماما چھٹیوں کے بعد ہمارے ٹیسٹ ہیں، ہم جائیں گے اتنی دور، پھر واپس آئیں گے، تو تیاری کب کریں گے؟ آپ جائیں بابا کے پاس، وہ بھی آپ کو اتنا مس کر رہے ہوں گے۔ آپ کو دیکھیں گے تو بہت خوش ہو جائیں گے۔ ہم دونوں یہاں رہ لیں گے۔ مگر میں کیسی بیٹا؟ وہ تعجب کا شکار تھی۔ اچھا اگر ماہی کہے گی تو آپ اس کی سن لیں گی نا؟ ماہی کی آواز پر ان دونوں نے دروازے کی طرف دیکھا، جہاں وہ بلیکٹ اپنے گرد لپٹے کھڑی تھی۔ ماہی
دیکھیں حالات سردی میں بھی آپ کے پاس آ گئی ہیں، اس لیے آپ میری بات سنیں اور اپنی پیکنگ اسٹارٹ کریں۔ کل جب آپ جا رہی ہیں زین ماما کے پاس، زین اس کا ماموں بھی تھا اور حالو بھی، اس کا جو دل کرتا وہ ویسے ہی سے پکارتی تھی۔ مگر حالا پلیز، اگر آپ میری وجہ سے انکار کر رہی ہیں تو مت کریں، میں میرا ایک دوسرے کا خیال رکھیں گے، آئی پرومس۔ دیکھیں آپ کل ہی جا رہی ہیں؟ ہاں، کیونکہ بعد میں ٹکٹس کا مسئلہ ہوگا۔ اب ہو گیا فائنل، آپ جا رہی ہیں، آپ پیکنگ کریں، میں ٹکٹ بک کرواتی ہوں۔ میرے کی برتیاں عروج کرتی۔ ماہی نے جلدی سے عائشہ کا وارڈ روب چیک کیا۔ عائشہ ان دونوں کی برتیاں دیکھ کر رہے گی۔ تیرا کوٹ کہاں ہے عالم؟ وہ جو ابھی گھر آیا تھا۔ آواز پر اس نے سر اٹھا کر صوفے پہ بیٹھے آقب کو دیکھا۔ تو یہاں کیا کر رہے؟ تیرا انتظار، مزے سے کہتے اس نے ٹیبل پر دونوں پاؤں پھیلائے۔ واہ، لگتا ہے نیا ٹرین آیا ہے، بنا جوتے کے گئے باہر گھومنا۔ شٹ اپ! شرٹ کے اوپر بٹن کھولتے اس نے آستین کے کاف پنیے تک موڑے تھے۔ اتنی سردی میں بنا کوٹ اور جوتے کے گھومنا پاگلوں کا کام ہے، اور مجھے لگتا ہے تو پاگل ہو گیا ہے۔ سگریٹ سلکاتے اس نے بنا کچھ بھی کہے سر صوفے کی پیچ سے ٹکایا۔ ہاں کر لے اگنور، جتنا کرنا ہے کر لے، مگر میری بات تو منہ نہیں موڑ سکتا نا؟ تیرے اسی طرح کرنے سے حقیقت بدل نہیں سکتی۔ نفرت کرنے کے چکر میں عالم صاحب کو محبت نے جگہ لیا ہے۔ اپنی بکواس بند کر، اور وہ رہا دروازہ وہاں سے باہر بالکل سیدھے نکل جا، اس سے پہلے کہ مندرجہ دھکا دے کے نکالوں۔ ایک لفظ چبا کر کہتے اس نے دروازے کی جانب اشارہ کیا۔ عاقب نے تعصب سے اس پتھر دل کو دیکھا۔ کیا خود سے جنگ لڑنا بند کر دے عالم، جو ہوا اس میں ماہی کا کوئی قصور نہیں، اگر بدلہ لینا ہے تو دوسرے طریقے سے لے، اپنی محبت کو جانے مت دے۔ میرے بھائی، محبت بہت مشکلوں سے ملتی ہے، اگر ایک بار چھین لی جائے تو پھر کبھی ملتی بھی نہیں ہے۔ تو کب سے لو گرو بن گیا ہے؟ عالم نے اس کا مذاق اڑایا۔ عاقب نے دانت کچاتے سے گھونا۔ مت مان میری بات، لیکن جب بات میں پچھتائے گا نا، پھر مجھ سے مت کہنا یہ نفرت بہت بری چیز ہے، یہ ایک ایسی آگ ہے جو تم دونوں کو جلا کر راکھ کر دے گی، یا تو اسے اپنا لے یا اس سے دور چلا جا، مگر کھیل مت کھیل۔ مجھے نیند آ رہی ہے، میں سونے جا رہا ہوں، جاتے ہی دروازہ بند کر کے جانا۔ اس کی باتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے سگریٹ بجھاتا اپنے کمرے میں آ گیا۔ بیڈ پہ گرنے کے انداز میں لیٹتے اس نے سکون سے آنکھیں موندی، مگر آنکھیں موندتے اور نازک سے سراپا ایک بار پھر نظروں کے سامنے آیا تھا۔ عاقب ٹھیک کہتا ہے، میں تم سے دور نہیں رہ سکتا، ہورے سے کہتے ہوئے مسکرایا تھا۔ عائشہ جا چکی تھی، ان دونوں کی ضد کے باوجود ان دونوں کو ساتھ لے کر نہیں گئی تھی، ورنہ ان دونوں کا ارادہ عائشہ کو سیف کرنے کا تھا۔ ماہی کافی پی گئی، میرے کو پوچھنے پہ کتابوں میں جھکی اس نے نامے سر ہلایا۔ اچھا بتاؤ پھر تم نے کیا سوچا؟ میرے ایک دم اس کے پاس آ کر بیٹھی تو ماہر نے نہ سمجھی سے تیرے کس بارے میں؟ وہ لڑکی عالم اور اپنے بارے میں تم نے کچھ سوچا؟ کیسے اظہار کرو گی میری کی بات؟ اور وہ جو کوشش کر کے بھی مشکل کل والی بات بولی تھی، ایک بار پھر دماغ کے پردوں پر چلنے لگی۔ خدا کے لیے اب یہ مت کہنا کہ تم کچھ نہیں کرنے والی، میرے کو اس سے اب کسی ایسی چیز کی امید نہیں تھی۔ میرا ماہی، بس بہت ہو گیا، اگر تم نے احسان نہیں کیا تو میں خود جا کر عالم سے بات کروں گی۔ میرے وہ مجھ سے خفا ہے، میں کیسے ان سے بات کر سکتی ہوں؟ بے بسی ہی بے بسی تھی، میرے کا دل کر دکھ کر اسے ایک لگائے۔ میری بات سنو، اسے تم نے ناراض کیا ہے، اور اب منانا بھی تم نے ہی ہے، اسے میں یہ لو سٹوری آگے بڑھتے دیکھنا چاہتی ہوں۔ ماہی عالم کا نام لوگوں کی زبانوں پر ہونا چاہیے، اپنے ہی راغب لا رہی تھی۔ ماہی نے کشن کھینچ کر اسے مارا۔ یہ کوئی فلم نہیں ہے ماہی عالم، جاؤ کافی بناؤ، میرا دماغ نہ کھاؤ۔ میرے نے گول کر اسے دیکھا، غصے سے واک ٹاپ کر کی۔ ماہی عالم، اس کے جاتے ہی اپنا اور عالم کا نام دہراتے وہ کھل کے مسکرائی تھی۔ صبح سے شروع ہوئی برف باری کو کچھ دیر پہلے ہی رکی تھی۔ ماہی پلیز یار، یہ بستر چھوڑ باہر چلتے ہیں، کتنا مزہ آئے گا۔ میرے کوئی تیسری بات کی من کر رہی تھی۔ شام میں چلیں گے نا، تب ڈیکوریشن میں بھی دیکھ کر آئیں گے، ابھی سو جاؤ اور سننے دو۔ میڈم نے منہ بسور کر سے دیکھا۔ دوپہر کے 3 بج رہے ہیں اور ماہی میڈم اٹھنے کا نام نہیں لے رہی۔ تجھے نہیں پتا، اسنو فال میں مانگی جانے والی دعائیں قبول ہوتی ہیں، ایسا یہاں کے لوگ کہتے ہیں۔ سچ بول رہی ہو؟ ماہی نے چہرے بریکٹ سے نکال کر کھوجتی نظروں سے اسے دیکھا، کہیں وہ جھوٹ نہیں بول رہی۔ سچ میں، اور ایک بات کہو، کچھ دنوں سے سب سے زیادہ تو ایکسائٹڈ تھی اسنو فال کے لیے، اب یہ بستر سے ہی نہیں نکل رہی۔ میری کی بات پر اس کے چہرے کا رنگ پھیکا پڑا۔ ماہی تم عالم کی وجہ سے ایسے اداس رہو گی تو کیسے چلے گا؟ میں اداس نہیں ہوں، ہاں، لیکن تم محبت کی ماری ہو، اس لیے شرافت سے اٹھو، فریش ہو، میں تب تک گرم گرم پاستا، پاپ کارن اور سنیک لاتی ہوں، مل کر ایک مزیدار سی مووی دیکھیں گے اور پھر ہم باہر جائیں گے، گھومیں گے اور 10 بجے تک گھر۔ اس کا بلیکن کھینچے میرے نے سے زبردستی بیڈ سے کھڑا کیا۔ خبردار جو واپس بیڈ پہ گئی تو آ رہی ہوں میں، بس جلدی سے فریش ہو اور مووی سلیکٹ کر کے رکھو۔
اس کا بالکل بھی دل نہیں تھا، مگر میرے کو موڈ اپنی وجہ سے وہ کبھی خراب نہیں کر سکتی تھی، اس لیے خاموشی سے کپڑے اٹھائے اور واش روم میں بند ہو گئی۔ مہرون اوور کوٹ پہنے، میچنگ کا مفلر اپنی گردن کے گرد لپٹے وہ جانے کے لیے تیار تھی۔ چلو چلو، مزے آنے والا ہے۔ باہر برف باری ایک بار پھر شروع ہو چکی تھی۔ ماہی تم بیمار نہ پڑ جاؤ، میرب کو اس کی ٹینشن نہ ہوئی تھی تو فوراً سے بیمار پڑ جاتی تھی۔ اب اتنی بھی نازک نہیں ہوں، اچھے سے کور کریا ہوا ہے میں نے خود کو، اس کی ٹینشن مت لو اور چلو میرے ساتھ۔ شوز پہنتے وہ اسے کہتے خود گھر سے باہر نکل گئی۔ مانچستر شہر برف سے ڈھکا ہوا تھا، جا بجا کرسمس ٹری اور خوبصورت لائٹنگ، ایک خوابناک سا منظر اس کے سامنے تھا۔ ماہی تم یہیں رکو، ماما کار آ رہی ہے، میں ان سے بات کر کے آتی ہوں، یہاں بات کروں گی تو وہ غصہ ہو جائیں گی۔ میرے سے کہتے واپس مڑی تھی، جبکہ وہ سجاوٹ دیکھتی ایک جگہ آ کر ٹھہر گئی۔ وہ گفٹ شاپ تھی جس کے انٹرنیٹ پر بڑا سا کرسمس ٹری آویزہ تھا، مگر اس کی توجہ ایک چیز سے کھینچی تھی، وہ چھوٹا سا ڈیکوریشن پیس، ڈانس کرتا مٹی کا وہ چھوٹا سا کپل۔ محبت سی وہ اسے دیکھ رہی تھی۔ اس لمحے اسے ایک شخص یاد آئی۔ دل اداس ہوا تو ہر شے بے معنی لگنے لگی۔ رش موڑ کر وہ شٹر کے نیچے آسمان کو دیکھنے لگی۔ روئی کے چھوٹے چھوٹے ذرے آسمان سے گرنے لگی۔ کاش ہم ساتھ ہوتے، اس کے دل نے خواہش کی۔ پیروں سے برف پر لکیریں بناتے اس نے سر اٹھا کر سامنے دیکھ کر دیکھتی رہے گی۔ دعائیں یوں بھی قبول ہوتی ہیں، اس نے سوچا نہیں تھا۔ اس کے بالکل سامنے کھڑا تھا، ہاں وہ عالم ہی تھا۔ بلیک کوٹ پہنے اس نے اپنے گرد مفلر لپٹا ہوا تھا، لمبے بال تراش کر چھوٹے ہو چکے تھے۔ یہ بالکل نیا لک تھا اس کا، ایسا لگتا تھا جیسے کسی فیری ٹیل کا شہزادہ اس کی دنیا میں آ گیا ہو۔ وہ یہ ٹک اسے دیکھنے لگی، تبھی مقابلے نظر اٹھا کے اسے دیکھا، چہرے پہ حیرانگی بڑا تاثر بھرا، مگر پھر وہی ازلی سنجیدگی جو اس کی شخصیت کا خاصہ تھی۔ اب وہ آہستہ سے قدم اٹھاتا اس کی طرف آ رہا تھا۔ کیا یہ اس کا وہم تھا کیونکہ صرف اسے ہی سوچ رہی تھی؟ مگر نہیں، وہ واقعی عالم تھا اس کے سامنے۔ ماہی تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس کے محیط کو عالم کی آواز نے توڑتا وہ ایک دم ہوش کی دنیا میں واپس آئی۔ میں وہ آر یو آل رائٹ؟ یس آئی ایم۔ وہ میرے کوئی کار سننے کی ہے تو میں یہاں آ گئی۔ وہ محض اتنا ہی بول سکا۔ دونوں کے درمیان خاموشی کا دورانیہ طویل ہونے لگا، جسے ماہی نے اپنے سوال سے توڑا۔ کیا آپ مجھ سے ناراض ہیں عالم؟ بے دردی سے لب کچلتے آخر اس نے پوچھ ہی لیا۔ میں کہاں ناراض تھا؟ ناراض تو تم تھی، مجھے خود سے دور رہنے کے لیے بھی تم نے ہی کہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کہتے اس نے بغور ماہی کا چہرہ دیکھا۔ وہ پری تھی جو غلطی سے اس دنیا میں آ گئی تھی۔ آئی ایم سوری عالم، میں اس دن بہت ڈر گئی تھی، مجھے لگا میری وجہ سے آپ کو نقصان۔ ماہی اس کے مطلب انداز میں بے اختیار اسے پکار اٹھا۔ اس پکار میں ایسی تاثیر تھی کہ اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ آسمان سے سفید نرم روئی آہستہ آہستہ ان کے چاروں اور بکھر رہے تھے۔ عالم نے بہت نرمی سے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا میری زندگی میں یہ وقت بھی آئے گا کہ مجھے کسی سے اظہار کرنا پڑے گا۔ لفظوں کے انتخاب میں بھلے میں بہت پیچھے ہوں، مگر اتنا زیادہ ہوں، میرے دل کی دنیا بدلنے والی صرف تم ہو۔ کیا تم میری زندگی کے اندھیروں کو اپنی روشنی سے بھرو گی؟ سادہ لفظ محبت کی چاشنی گلی تھی۔ ان چند سادہ جملوں میں وہ اسے دل کی دنیا تہ و بار کر گیا تھا۔ وہ اظہار کر رہا تھا اظہار محبت۔ کیا تم عالم کی زندگی میں آنا پسند کریں گی؟ میں بدل لوں گا خود کو، وہ جیسے التجا کر رہا تھا۔ ماہی نے ایک نظر اس کے ہاتھ میں دبے اپنے ہاتھ کو دیکھا۔ میں نہیں جانتی کب کیسے کیوں، مگر میرے دل کی منصب پر بیٹھنے والے پہلے شخص آپ ہیں اور آخری بھی۔ مجھے اب کی اچھائیاں برائیاں دونوں قبول ہیں، بس شرط یہ ہے کہ آپ کبھی مجھ سے محبت کرنا مت چھوڑیے گا عالم۔ نرم روئی اس کے گال پر آ کے ٹھہر گئی، جیسے سامنے والے کا جواب سننا چاہتی ہوں۔ اس کے ہزار پر مسکرائے، مسکرانے سے گال میں پڑنے والا گڑا واضح ہوا۔ ماہی نے بہت اشتیاق سے اسے دیکھا تھا۔ کیا محبت میں ایسے ہی ہوتا ہے؟ کیا وہ اس شخص کے لیے اتنا پاگل تھی؟ میں وہ 3 لفظ نہیں کہوں گا، تم سے مجھے بڑے کھوکھرے سے لگتے ہیں، بے معنی، مگر میں ایک بات کہوں گا، یہ نرم روئی کے گالے جب تمہارے عرض پر ٹھہرے تو احساس ہوا اس سے بڑھ کر بھی کیا نظارہ ہوگا کوئی؟ گہری پلکوں میں چھپی یہ آنگن، کیا ان میں ہمارا صبح کوئی؟ تیری ہنسی کی کلکلاہٹیں میری صبح روشن کریں گی کیا کبھی؟ فراشاں اسی کانوں پاس جھکی اور سرگوشی میں اس سے کہہ رہا تھا۔ آس پاس سے بیگانہ لوگوں کی ہنجیوں سے دور ایک کونے میں کھڑے وہ 2 نفس محبت بھری ساتیں ایک دوسرے کی نظر کر رہے تھے۔ بادلوں نے جھک کر ان دونوں دیوانوں کو دیکھا اور شرما کر اپنا رخ پھیر لیا۔ اس کا ہاتھ عالم کی گرفت میں تھا۔ برف باری تیز ہوتی جا رہی تھی۔ اپنا ہاتھ عالم کے ہاتھ میں دیکھ کر اس کا سرخ چہرہ مزید شرح ہوا۔ کیا ہوا؟ ٹھنڈ لگ رہی ہے؟ پریشانی سے پوچھتے اس نے ماہی کا ہاتھ اپنے کوٹ کی جیب میں ڈالا، مگر وہ اپنی گرفت مضبوط ہی رکھی۔ شرم سے اس کے عارض کو ندیاں رونگیں ڈل گئی اور اس خوبصورت نظارے کو دیکھ وہ دل فریب انداز میں مسکرائے۔ عالم، جی جہاں عالم، اس کا دل دھڑکا تھا۔ اس طرز
हाथ पर। माही ने फौरन से मीरब को देखा। वो दोनों सड़क के किनारे चल रहे थे, जबकि मीरब इनसे फासले पे थी। काश ये वक्त यूं ही थम जाए और हम ऐसे ही साथ रहें। दिल की ख्वाहिश जुबान पे ले आई, जिस पर वह मुस्कुराया था। अभी तो बहुत चीजें बाकी नहीं, अभी वक्त थमने का वक्त नहीं आया। माही नूर इसकी बुरी आंखों में आंखें डाल के तो वो इसका हाथ थामे आगे चलने लगा। माही ने समझे से देखा, उसकी बात का मतलब नहीं समझी थी। घर आ चुका था। माही आलम को सीएफ करके, आ जाओ मैं जा रही हूँ। दूर से ही मीरब ने ऐसे कहा, घर के अंदर बढ़ गई। तुम्हारी कजन बहुत समझदार है। अब आप जाए, बर्फबारी तेज हो जाने लगी है। तुम मेरी फिक्र कर रही हो। इस दिन तो मुझे जख्मी छोड़कर चली गई थी ना। इसकी बात पर वो एकदम शर्मिंदा हुई है। माही, आई एम जोकिंग यार, ऐसे करोगी तो मैं कुछ नहीं कहूँगा। इसकी उतरी सूरत देख वो फौरन परेशान हो उठा। आलम, माही भूल जाओ सब, ये याद रखो कि हम साथ हैं। आलम माही का है और माही आलम की। इसके जरा हाथों के प्याले में बढ़ते उसे यकीन दिला रहा था। वो एहसास ही कितना खुशकिन था। जिसे आप चाहते हैं बदले में आपको भी आपसे ज्यादा चाहता है। माही, क्या तुम मेरे साथ झील पर चलोगी? झील पर? हाँ, झील पर। वहाँ आसमान सितारों से भरा होते हैं। मैं वो जगह तुम्हारे साथ देखना चाहता हूँ। आलम रात में है, रात में हाला और तहजीब का शिकार हो। पहली बार ही इसे कुछ मांग रहा था, वो इससे इनकार कर रही थी। वो जानती थी आशा कभी इसे ऐसे नहीं जाने देंगी। खुद को रिलैक्स करो, अभी नहीं जा रहा। मौसम ठीक हो जाए फिर चलेंगे। मैं चलूंगी आपके साथ जब आप बोलेंगे। वो इसे इनकार नहीं कर सकी। चलो अंदर, बीमार हो जाओगी। गुड नाइट। इसे अलविदा कहते हुए घर आ गई। इसके साथ सोच लिया था वो कुछ भी झूठ बोल देगी। मीरब तो वैसे भी इसके साथ ही है। छिपी मोहब्बत के रास्तों की पहली सीढ़ी झूठ होता है। काश ये समझ सकती। ऐसी सीढ़ी जो हर कदम पर डगमगाते आपको गिरने की कोशिश करती है, मगर आपके झूठ बढ़ते जाते हैं। जशन यूसुफजई, तुम्हारी बर्बादी का वक्त अब शुरू होता है। इसी घर को देख वो खुद से बोलता आगे बढ़ गया। कोर्ट की जब में हाथ डाले सिटी बजाता। वो दुश्मन था इसके बाप का, जिससे वो मोहब्बत कर बैठी थी। मगर आखिर कौन सा दुश्मन? अस्पताल के यह बस्ता कॉरिडोर में दोनों इस तरह वक्त मुतरजे बैठे थे। वो अभी भी नमाज पढ़ के आया था। पिछले 24 घंटे से वो यही था। यशम, तुम घर जाओ, भाभी परेशान हो रही होंगी। वासिफ ही कि मैंने ऐसे नफी में सर लाया। वो आज इस मुकाम पर मेरी वजह से है। वासिफ, मैं कैसे इसे अकेला छोड़ दूं? सैर से उठकर ऑपरेशन थिएटर तक आया था। इसके दिल इसकी बाई की आज ये हालत थी तो वो कैसे इसे अकेला छोड़ जाता। यशम, ऐसे यहाँ रहोगे तो बीमार पड़ जाएगा। ये बात वासिफ को बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। वासिफ को बिल्कुल अच्छी। घर जाओ, फ्रेश हो, फिर आ जाना। मैं अभी हूँ ना। फिर राजिक भाई भी आने वाले हैं। वो वहाँ से आना तो मैं आना नहीं चाहता था, मगर वासिफ के सराह पर वशमा का सोचते वो राजी हो गया। पूरे रास्ते इसके ध्यान हॉस्पिटल की तरफ रहा। घर पहुंचकर सबसे पहले वो फ्रेश हुआ। रेशम काफी गहरी सोच में बैठा था जब हशरा इसके पास आकर बैठी। वाशम भाई कैसे हैं? वासिक भाई कैसे हैं? अब वैसे ही जैसे इतने सालों से। दुआ करो वशमा इसका ऑपरेशन कामयाब हो जाए। आपके परेशान होते हैं यशम, वो ठीक हो जाएंगे, मुझे पूरा यकीन है। खुदा की रहमत से मायूस नहीं होते। यशम को दोनों हाथ थामे उसे समझा रही थी। यशमा, मुझे लगा था वो बदल गई है, इसके साथ इतना बुरा हुआ, अब वो कभी पुरानी राह पर नहीं जाएगी। मगर यशम, विश्व ने इसे रोका था, पर वो नहीं चाहती थी कि यशम माजी को याद करें। वो मेरे दोस्त का इसका सब कुछ छीन की। वशमा, इसकी औलाद, इसकी आंखों की चमक। क्या हो गया मेरे दोस्त? जब जब इसे देखते हो मेरा दिल फट जाता है। काश वो हमारी जिंदगी में ना आती। काश। यशम, मेरे भी तो भाई थे ना, मुझे भी इतना ही तकलीफ है। प्लीज आप खुद को कसूरवार मत ठिकराएं। यशम प्लीज, काफी पिए और थोड़ा रेस्ट करें, फिर हम दोनों हॉस्पिटल जाएंगे। रूम में अंधेरा करते इसने यशम का सर अपनी गोद में रखा था। इसे जनी सुकून की जरूरत थी। यशम के बालों में उंगली चलाते हुए कहीं माजी में निकल गई। वो वक्त जब इनकी जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ खुशियां थी, लेकिन फिर वो वक्त आया जो इन सब से सब कुछ छीन के ले गया। माजी जिंदगी खुशियों से भरी थी। जैन अपने जब के सिलसिले में मास्टरा में था, जबकि आयशा, मीरब और तकी छुट्टियां गुजारने आए हुए थे। सब वैष्णवा के पास रह रहे थे। वासिक और आरजू दुबई में थे। जिंदगी में एक सुकून थी, खुशियां थी। वासिक और आरजू पाकिस्तान से आ रहे थे। वैष्णवा अफवान को तैयार कर रही थी। सब जश्न ने इसे इतला दी। क्या वाकई? हाँ भाई, अब इसकी कॉल आई थी, कह रहा था अगले हफ्ते तक वो पाकिस्तान में होगा। तो क्या वो डायरेक्टर यहीं आएंगे? हाँ, आरज़ू को अभी तक इसकी फैमिली ने कबूल नहीं किया, मगर अब इसे यकीन है इम्तियाज को देख वो ज़रूर अपना दिल नरम कर लेंगे। बाबा, ताज आ रहा है। अबान खुशी से चहका। वही बचपन ने इसे घूर कर देखा। अबान, कितनी बार कहा है भाई बोला करो, बड़ा है आपसे। उन्होंने मेरे शहजादे को डांटने की जरूरत नहीं, अभी छोटे हैं, सीख जाएगा। आप जाओ बेटा, मीरब कब से वेट कर रही है। क्यों टेंशन लेती हैं आप? मिसेस अबान के चाहते यशम ने
اسے اپنے حصار میں قید کیا۔ بچے ہے، سیکھ جائے گی، ابھی سے اتنی سختی کریں گی تو کیسے کام ہوگا؟ بہت نروس اس کی گال چھوتے اسے سمجھانا تھا۔ وہ ایسے ہی تھا، مہربان، محبت کرنے والا۔ آج گھر میں رونق کا سما تھا۔ واسق اور آرزو آ گئے تھے۔ وہ اپنا میں آ کر واسق کی خوشی کا کوئی ٹھکانا تھا۔ آرزو اس سے بہت اچھے سے ملی تھی، مگر نہ جانے کیا ہوا کہ اچانک وہ ہنستے ہنستے چپ ہوگی اور پھر رات تک اس کا موڈ ایسے ہی رہا۔ واسق شرمندہ تھا مگر یشم نے اسے ریلیکس رہنے کا اشارہ کیا۔ ابھی میں محرب اور ابان کو سلانے لے جاتی ہوں، آپ لوگ باتیں کریں، زین کی بھی کال آنے والی ہے۔ میں بھی تمہارے ساتھ چلوں عائشہ؟ ابتاج کی بھی نیند کا ٹائم ہے۔ ہاں ضرور، کیوں نہیں؟ عائشہ خوش دلی سے کہتی اسے اپنے ساتھ لی اوپر چلے گی۔ واسق کیا ہوا ہے؟ کیوں پریشان ہے؟ واسق کو پریشان دیکھ کچھ بھی غیر نہ رہ سکا۔ مجھے نہیں پتا یشم، مگر آرزو کا رویہ یہاں آنے سے پہلے بالکل ٹھیک تھا۔ اس کا علاج چل رہا ہے، ڈاکٹر کے کہا ہے کہ وہ کسی فیز سے گزری ہے، وقت لگتا ہے، مگر اب تو اتنے سال ہو گئے، مجھے ڈر ہے اس کا یہ علاج ابتاج پر برا اثر نہ ڈال دے۔ ایسا نہیں ہوگا، ٹھیک ہو جائے گی، تیری محبت نے اسے اتنا بدل دیا ہے، پھر اس کی میڈیسن بھی تو چل رہی ہے نا۔ بس نہیں چاہتا یشم میرا گھر ٹوٹے، میں اس سے محبت کرتا ہوں، وہ میری بیوی ہے، میری بیٹی کی ماں ہے۔ شروع میں تو وہ ابتاج کو بھی قبول نہیں کرتی تھی، میں نے بہت مشکل وقت دیکھا ہے۔ آئی ایم سوری واسق، میری وجہ سے شٹ، کاش میں تجھے آرزو سے شادی کرنا کہتا۔ تو پاگل ہے، فضول باتیں چھوڑ، یہ بتا تجھے ہمارا وعدہ یاد ہے نا؟ ہاں میرے کو یاد ہے، تو میرا سمدھی ہے۔ گڈ، بس اب اپنا وعدہ یاد دلوانے آیا ہوں۔ وہ واسق تھا جو موڈ ٹھیک کرنا اچھے سے جانتا تھا۔ کل میں حویلی جا رہا ہوں، دعا کرنا اماں کا موڈ ٹھیک ہو۔ تو عامرہ بابی سے بات کر، رازق بھائی سے میں نے کی ہے، وہ دونوں میرے ساتھ ہیں، مگر اماں کا تو تجھے پتہ ہے نا۔ ہے انشاءاللہ سب ٹھیک ہوگا۔ اگر انہیں نہیں مانے تو بابا اور ماما دونوں ہیں نا یہاں تیرے ساتھ، تو ٹینشن مت لے۔ یشم نے اسے مطمئن کرنا چاہا تو وہ بھی ہو گیا۔ عائشہ تم زین سے بہت محبت کرتی ہو نا؟ ابان کو سلاتے عائشہ نے چپ کر آرزو کو دیکھا جو کھڑکی کے پاس کھڑی تھی، جبکہ ابتاج اور ابان دونوں سو گئے تھے۔ وہ مجھ سے زیادہ کرتے ہیں، یہ بات کہتے اس کے چہرے پر حیا کے رنگ بکھرے تھے۔ آرزو نے بغور اس کے چہرے پر بکھرے رنگوں کو دیکھا۔ تم ابھی تک اس کے ذکر پر شرماتی ہو؟ وہ ہنسی تھی، مذاق اڑانے والی ہنسی۔ تمہارا بیٹا نظر نہیں آ رہا، کہاں ہے؟ تکی آج صبح عزیز آیا تھا تو اس کے ساتھ ضد کر کے چلا گیا۔ عزیز سے بہت اچھے ہے وہ۔ ہم عزیز تمہارا بھائی؟ ہاں صحیح، ویسے ایک بات پوچھوں اگر تمہیں برا نہ لگے؟ ہاں پوچھو نا۔ نہ جانے کیوں عائشہ کو اس کا رویہ عجیب لگا تھا، اس کی نظریں جسم میں چبھتی سی۔ وحاج نے جو کچھ میرے ساتھ کیا، اس کے بعد بھی تم نے زین سے شادی کیوں؟ کیسا بے تکا سوال تھا۔ وحاج اور زین کا کیا تعلق؟ وہ دونوں کزن تھے۔ وحاج نے جو کیا اس کی سزا مل چکی ہے۔ ہاں اس نے بہت برا کیا میرے ساتھ، بہت برا۔ جانتی ہو میرا دل کرتا ہے کبھی کبھی وہ میرے سامنے آئے اور میں اس کا دل چیر کے رکھ دوں۔ اس کی آنکھوں میں نفرت تھی۔ عائشہ کو اس سے خوف محسوس ہوا۔ تم مجھ سے ڈر رہی ہو عائشہ؟ میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گی، مسکرائی، پراسرار سی مسکراہٹ۔ عائشہ کو اپنا سانس گھٹتا ہوا محسوس ہوا۔ اس سے پہلے آرزو مزید کچھ کہتی وشمشا کمرے میں آئی۔ آرزو واسق بھائی تمہیں بلا رہے ہیں۔ اوکے میں چلتی ہوں، گڈ نائٹ۔ عائشہ کو گہری نظروں سے دیکھتی وہ مسکراتی ہوئی کمرے سے نکلتی چلی گئی۔ عائشہ تم ٹھیک ہو؟ بنفشا سب سن چکی تھی، جبھی وہ فوراً کمرے میں آ گئی۔ ہاں بابا کے پاس سے 2 مہینے پہلے ہی اس کی گرماہی ہوئی تھی، یہ نام اس کے دادا نے رکھا تھا۔ اب یہاں آرزو کی دماغی حالت ٹھیک نہیں ہے، ابھی میری واسق سے بات ہوئی ہے، وہ ماضی کو بار بار یاد کر رہی ہے۔ اللہ پاک اسے صحت دے، آمین۔ سم جاؤ سو جاؤ جی، زین کا میسج آیا تھا، وہ بیزی ہیں تو کل ہی بات کروں گی۔ اسی کہتے عائشہ اپنے کمرے میں چلی گئی، مگر بشمشا کہتی گر سوچ میں تھی۔ آنے والے کئی دن ان کے لیے خوش آئندہ ثابت ہوئے۔ عائشہ واپس جا رہی تھی، واسق اور آرزو حویلی میں تھے۔ واسق نے ٹھیک کہا تھا، اماں بیگم نے عالم کی خاطر آرزو کو قبول کر لیا تھا۔ زندگی اتنی مخصوص رفتار سے گزرنے گئی۔ یشم اور بنفشا عائشہ اور تقی کو چھوڑے ایئرپورٹ آئے تھے۔ عزیز جسے چھوڑنے جا رہا تھا وہ دونوں اندر جا چکے تھے۔ ان دونوں کا ارادہ واپسی پر لنچ کرنے کا تھا، مگر واسق کی کال نے ان کے ارادے متروک کر دیے۔ وہ پریشان تھے، ان دونوں کو فوراً حویلی پہنچنے کا کہہ رہا تھا، اس لیے وہ دونوں بنا وقت ضائع کیے فوراً حویلی کے لیے نکلے۔ مگر وہاں جو صورتحال دیکھنے کو ملی اس کی توقع ان دونوں سے کوئی نہیں کر رہا تھا۔ واسق یہ سب کیا ہے؟ آرزو کو مجھ سے طلاق چاہیے یشم، وہ میرے ساتھ نہیں رہنا چاہتی یشم، وہ ابتاج کو مجھ سے دور لے جانا چاہتی ہیں۔ وہ پریشان تھا حد سے زیادہ۔ میں بات کرتی ہوں آرزو سے، آپ ٹینشن مت لیں۔ واسق کو تسلی دیتے ہوئے آرزو کے پاس آئی جو بیڈ پہ بیٹھی تھی۔ تو تمہیں وکیل بنا کر بھیجا ہے واسق نے؟ آرزو بنفشا تم مت کہنا، کیونکہ تمہاری بہن نے مجھ سے میری محبت چھین لی۔ وہ لوگ خوش ہیں، تم خوش ہو، مگر میں تکلیف میں ہوں۔ زندگی نے دیکھو میرے ساتھ کیا کیا،
ابھی تک زین سے محبت کرتی ہے۔ بنفشے کو جھٹکا لگا۔ آرزو زین، واسف سمجھتا ہے میں پاگل ہوں، مگر نہیں، میں چاہتی تھی وہ مجھے چھوڑ دے، اس نے میں چھوڑا، مجھے گھٹن ہوتی ہے، اس سب سے میں اچھی نہیں ہوں۔ بنفشے، میں زین کو نہیں بھول سکی، آئی ایم سوری، اگر تم اور یشم نہ ہوتے بیچ میں تو زین آج میرا ہوتا۔ ٹھیک ہے، اگر ایسا ہے تو میں بات کروں گی واسف بھائی سے، مگر اگی تم طلاق مت لو، ابتاج کا سوچو۔ بنفشے نرمی سے سمجھا رہی تھی۔ ٹھیک ہے، سوچتی ہوں، آئی ایم سوری، میں نے تمہیں تنگ کیا۔ فوراً اس کی بات مان گئی۔ بنفشہ نے سکھ کا سانس لیا۔ واسف کو تسلی دیتے ہوئے گھر آ گئی، یہ جانے بغیر کہ ایک طوفان ہے جو آنا باقی ہے۔ رات گہری ہو چکی تھی، وہ دونوں ہی گہری نیند میں تھے جب آرزو کی آنکھ کھلی۔ اس نے سانس سوئی، واسف کو ایک نظر دیکھا، اس سے محبت کرنے لگا تھا، مگر آرزو چاہ کر بھی اس کی محبت قبول نہیں کر سکی، وہ زین کو دل سے نکال ہی نہیں سکی۔ دل بھر کر واسف کو دیکھا، اس نے 5 سال ابتاج کو گود میں بھرا۔ آئی ایم سوری واسف، مجھے تمہارا ساتھ نہیں چاہیے، واسف کو کہتے ہوئے اپنا بیگ نکالتے کمرے سے نکل گئی۔ یشم کی آنکھ بجتے موبائل کی وجہ سے کھلی۔ گھڑی صبح کے 6 بجا رہی تھی۔ اس واسطے کی کال اس نے پہلی فرصت میں کال ریسیو کی، اور جو بات اس نے سنی اس نے یشم کی نیند میں بیگ سے اڑ گئی۔ بنا کاغذات کیے وہ گھر سے نکلا تھا۔ واسف کی آنکھ کھلی تو کمرہ خالی تھا۔ آرزو کو ڈھونڈتے اس نے پورا گھر چھان مارا، مگر وہ کہیں ہوتی تو ملتی۔ واسف نے اس کا نمبر ڈائل کیا، بیل ہو رہی تھی مگر ریسیو نہیں کر رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ کچھ سوچتا اس کے موبائل پر میسج آیا، میں جا رہی ہوں اپنے بیٹے کو لے کر، کبھی پیچھے مت آنا واسف، تم وہ اذیت محسوس کرے گا جو مجھے ہوتی ہے جب میں اپنی محبت کو خود سے دور دیکھتی ہوں۔ یشم اور بنفشے نے میرے ساتھ ٹھیک نہیں کیا، میں تم سب کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ میسج ملتے ہی نے سب سے پہلے یشم کو کال کی، وہ خود تیزی سے گھر سے نکلا، اس کی اولاد کو اس سے چھین کر لے کے جا رہی تھی۔ بنا کچھ بھی سوچے وہ رش ڈرائیو کرتا ہوا بس ایئرپورٹ جانا چاہتا تھا۔ اس کی سپیڈ بہت تیز تھی، وہ جلدی میں تھا، اتنی جلدی میں سامنے سے آتے ٹرک کو دیکھ نہیں سکا۔ دونوں کا تصادم ہوا، بہت تباہ ہو گیا سب کچھ، زخمی وجود کی آنکھوں میں بے بسی تھی۔ اسے اسٹریچر پر لٹایا گیا، لوگوں کا شور اس کی آنکھیں بند ہونے سے پہلے یشم کو اپنی طرف بڑھتے دیکھا تھا، وہ رو رہا تھا، پھر سب اندھیرا۔ وہاں دوسری طرف ابتاج کو سینے سے لگائے وہ کمرے کے کونے میں بیٹھی رو رہی تھی۔ تمہارے بابا مر گئے بیٹا، وہ یہ سب اس لڑکی کی وجہ سے ہوا، یشم یوسفزئی کی وجہ سے ہوا ہے۔ یشم 5 سالہ بچے کو سینے لگائے رو رہی تھی، سسک رہی تھی۔ وہ بچہ حیرانگی سے اپنی ماں کو روتی سسکتے دیکھ رہا تھا۔ مجھ سے وعدہ کرو میں بچے، اس انسان کی اولاد کی زندگی مبارک کر دو گے، وہ بھی ایسے تڑپیں گے جیسے میں تڑپ رہی ہوں، وعدہ کرو مجھ سے۔ اپنے ہاتھ اس معصوم کے آگے فلائٹ سے غلط راہ کی طرف لے کے جا رہی تھی۔ اپنی ماں کی حالت دیکھ اس نے اپنا چھوٹا سا ہاتھ اپنی ماں کے ہاتھ میں رکھا اور وعدہ کیا کہ وہ برباد کر دے گا یشم یوسفزئی کو۔ آج اور کھیل کی ابتدا ہونے کو تھی۔ گھنٹے 10 دن ہفتے مہینے سال میں بیتنے لگے۔ وقت بھلا کب کسی کے لیے رکتا ہے جو اس کے لیے رکتا۔ اس کے بچے بڑے ہو رہے تھے، زندگی نے ایک آزمائش کے بعد اب انہیں سکون دیا تھا۔ نہ جانے کتنے سال گزر گئے، انہوں نے حساب ہی رکھنا چھوڑ دیا تھا، اس حادثے کو یاد نہیں کرنا چاہتے تھے۔ یشم آپ جا رہے ہیں نا؟ بچوں کی آواز پر سر ہلاتے یشم نے اپنی تیاری مکمل کی۔ بچے بھی تیار ہیں، سب تیار ہو کر گاڑی میں بیٹھے، ان کا رخ حویلی کی جانب تھا۔ ہر بار وہاں جاتے سوچتے تھا اپنا آپ قصوروار لگتا تھا۔ گاڑی حویلی کے تعمیر میں داخل ہوئی تھی تو ویسے وہی نظر آیا، ہمیشہ کی طرح لان میں بیٹھا ان کا منتظر واسف کے چاچو ماہی اور ابان دوڑ کے اس کے پاس گئے، باغے تھے جو باہر بیٹھا ان کا منتظر تھا۔ کیسے ہو؟ یشم نے اسے اپنے سینے سے لگایا تھا۔ ٹھیک ہوں، بس ماضی یاد کرتا جاتا ہوں، یاد ہی نہیں آتا۔ وہ پھیکا سے مسکرایا، اس ایک حادثے نے اس کی بہت کچھ چھین لیا تھا۔ ڈاکٹرز نے بہت مشکل سے اسے بچایا تھا، مگر اپنی یادداشت کا ایک بڑا حصہ کھو چکا تھا۔ اس یادداشت میں نہ آرزو تھی نہ ابتاج، اسے بس یشم یاد تھا، اپنے گھر والے یاد تھے۔ زندگی نے اس پر ترس کھایا تھا، وہ اپنا دردناک ماضی بھول گیا تھا۔ کوثر جہاں واسق کی ماں تھی، ان کے 2 ہی بیٹے تھے، رازق اور واسق۔ اسمارہ ان کی بڑی بہو تھی اور بازر اور آسیہ 2 بچے۔ ان کی خواہش تھی واسق کی شادی کی، وہ مشکل سے مانا تھا کیونکہ جانتا تھا وہ بیمار ہے، نارمل نہیں ہے، مگر آمرہ نے گزرتے وقت میں ثابت کر دیا ہم سفر مخلص ہو تو مشکل زندگی میں بھی پھولوں سے بڑھنے لگتی ہے۔ ان دونوں کی بیٹی پشمینے یشم کی لاڈلی تھی۔ وہ ٹھیک تھا، ہر چیز ٹھیک تھی، مگر اس حادثے نے اسے بہت بڑی تکلیف دی تھی۔ رازق بھائی بہت مشکل سے ابتاج کا معلوم کیا تھا، اتنے سالوں میں سب بدل گیا تھا۔ سال گزرے، بچے بڑے ہوتے چلے گئے کہ ایک دن اچانک واسق کے دل میں تکلیف سی اٹھی۔ ایکسیڈنٹ کے وقت کہیں کانچ اس کے جسم میں
घुस गए थे जो आज तक अंदर थे और अब इसका ऑपरेशन था। मालती की तरफ यादें वो कभी नहीं भूल सके। बनफिशा को यकीन था कि एक ना एक दिन सब ठीक हो जाएगा। इसने एक नज़र यशम को देखा जो उसकी गोद में सर रखे गहरी में था। ये वो शख्स था जिसने इसे अंधेरे से निकाला था और सबके लिए खुद को कुर्बान करता आया था। आरज़ू व वासिक की कहानी। इसका किरदार बस इतना था कि इसने आरज़ू को वासिक के हवाले कर दिया। वो दोनों इसके दोस्त थे, मगर आरज़ू ऐसा न जाने क्यों हर चीज़ का जिम्मेदार यशम को ठहराया। लोग ठीक कहते हैं मोहब्बत संवार देती है तो बिगाड़ भी देती है। आरज़ू कोई जैन के लिए मोहब्बत एक ऐसी आग थी जिसने सब कुछ जला दिया था। आरज़ू ने इससे कहा था कि इससे इसकी मोहब्बत नहीं मिली। आशा ने इससे सब छीन ली। इसकी बेटी को भी मोहब्बत नहीं मिलेगी। कसूर न होते हुए वो डर गई थी अपनी बेटी के लिए, मीरब के लिए, मगर नसीब में जो लिखे है वो बहरहाल होकर रहता है। इन सब बातों को 18 साल गुजर गए। बच्चे बड़े हो गए थे। आरज़ू कहाँ थी कोई नहीं जानता था। इब्ताज की याद वासिक के दिल में गर सी गई थी, मगर वह ऐसे गायब हुए थे कि ढूंढने से भी इनका निशान नहीं मिल रहा था। मनफिशा इतना लेट हो गया, मुझे उठाया क्यों नहीं? यशम उठा चुका था। मैं ने हैरत से घड़ी में वक्त देखा। मुझे अंदाजा नहीं था। यशम आप फ्रेश हो जाए, फिर हम साथ अस्पताल चलते हैं। यशम को कहते वो उठी। इसके जाते ही यशम ने वासिफ को कॉल बनाई। वासिक कैसा है? यशम खतरे की कोई बात नहीं, ऑपरेशन हो गया है। वासिक अब भी ऑपरेशन रूम में है। तुम परेशान मत होना। थैंक यू वासिफ, मैं बस ऐसे ही हूँ, कुछ देर में आता हूँ। कुछ देर में फ़ोन रखते हुए फ़ौरन फ्रेश हुआ था। फिर वैष्णव के साथ अस्पताल पहुँचा। वासिक ठीक था। इनकी दवाएं रंग ले आई थी। हाल मास्चिरा द प्लेस इज फुल ऑफ द सिमिलर इन इट्स ब्यूटी। आई ट्राइड ऑफ ऑल द प्रॉब्लम आई जस्ट वांट टू हिट यू। उफ, अब तो ये मोहब्बत के गीत ही सुनने जाएंगे। माही कब से एक ही सॉन्ग रिपीट पर सुन रही थी। मीरब ने तंग आकर इसका मोबाइल इससे छीना। मैं रोज सॉन्ग छोड़ो, मुझे बताओ आलम ने और क्या कहा? वो मुझसे मिलना चाहते हैं, मगर मीरब मैं कैसे इनके साथ जाऊँ? खाला कभी ऐसे जाने नहीं देंगी। तुम जानना चाहती हो? मेरी ने इसका उदास चेहरे देखा। आलम जानना चाहता है। बेबसी से लब कुचाते इससे मेरे को देखा। बस मेरी बात सुनो, कोई मुश्किल नहीं। अभी हाँ न्यू ईयर है, बाद पढ़ाई टफ हो जाती है। बहुत सी लड़कियां यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में रहती हैं। मैं मम्मा से बात कर लूंगी, हम दोनों वहाँ रह लेंगे। मेरी ने इसकी मुश्किल का हाल फौरन पेश किया। मेरे वो न्यू ईयर है मेरे साथ। ओफ, इसके आधे जुमले पर मेरे का रिएक्शन ऐसा था, वो बेबसी से देखने लगी। इसमें टेंशन की बात नहीं। न्यू ईयर कल है और मामा परसों आएंगी। तुम आराम से जा सकती हो, बस 12 से पहले घर आ जाना, क्योंकि मामा वीडियो कॉल करती हैं। मीरब ने इसकी सारी मुश्किलें आसान कर दी। पक्का कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी ना मीरा? वो अभी भी डर रही थी। मीरब ने अपना माथा पीटा। तुम्हें मुझ पर यकीन है या नहीं माही? मुझे यकीन है तुम पर। तो बस तुम अब आलम को मैसेज करो, उसे कहो तुम इसके साथ कल जाओगी। मीरा, अब तुम डरती हो ना, ताकि आलम कोई और लड़की ना ले जाए? अरे न कर, कैसी बातें कर रही हो तुम? इसके दिल को कुछ हुआ था सुन कर रही। मेरी वैसी बातें तो मत करो। ये सोच कर ही मेरा दिल अजीब सा हो गया है। इन दूर जाने का सोच भी नहीं सकती। तो बस जितना कहा है इतना करो, कुछ नहीं होगा, मेरा यकीन करो। आई प्रॉमिस, मैं सब संभाल लूंगी। माही का हाथ था, मैं उसे यकीन दिला रही थी और इसने यकीन कर लिया। मुझे यकीन नहीं आता मैं किसी से इतनी मोहब्बत भी कर सकती हूँ, लेकिन मुझे यकीन आ गया, क्योंकि तुम हमेशा से ऐसी ही तो हो माही। जिनसे तुम मोहब्बत करती हो, फिर तुम इन पर किसी दूसरे शख्स का साया भी बर्दाश्त नहीं करती। तुम्हें याद है एक बार हाला मुझे मार्केट लेके गई थी और तुम कितना रोई थी? तुमने मुझे मारा भी था। मेरे इसे बचपन का हवाला दे रही थी, ना जाने क्यों वो शर्मिंदा ही। आई एम सॉरी, वो बचपन था ना। नहीं, तुम अब भी वैसी ही हो। मैंने देखी है तुम्हारी आंखों में आलम के लिए वैसी ही मोहब्बत। क्या हो गया माही अगर आलम तुम्हें छोड़ गया? अल्लाह ना करे ऐसा कोई दिन ना आए। तुम ऐसी बातें क्यों कर रही हो मीरा? अच्छा सॉरी, अब उठो, रेस्ट डिसाइड करो कल क्या पहनूंगी। आफ्टर ऑल कल तुम्हारी पहली डेट है। मीरे ने इसे छेड़ा। मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट से जाए। वो अब कल का सोच रही थी और यहाँ से आगे क्या होगा वो देखेंगे हम अपनी नेक्स्ट एपिसोड के अंदर।